ياس تبليغ بها اليوم. لا خويا ما يجي هذا سمر هذا الشبرك انا يا ولدي يا جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة. يا أخي استمر يا ياس تبليغ بها اليوم. لا خويا فقال لك هذوما في مشوار وغدا ماكو خلاص سيدي راني بياني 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 اخو خطب بھی ویڈیو ہے تبلیغ جماعت پارٹ 5 جس میں ہم یہ بتا رہے ہیں کہ میں کیسے تبلیغ پہ آیا تھا کہ آخری کہہ سکتے ہیں آپ سیزن 1 کا اس کے بعد شاید پھر اور بھی آئے شادی کب ہو گیا تو 5-6 سال تو مطلب لڑکیاں خوش نصیب ہیں امید ہے میں 21 سال کا کوشش ہے کہ 24-27 میں تو خیر صاحب صاحب بھی پہنچ گئے ہیں تبلیغ جماعت پارٹ 5 کا شوٹنگ کرنے کے لیے اور ماشاءاللہ سے آپ گھر دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ شوٹنگ ہے تو یہ بیسکلی عاصم کی بیک سٹوری ہوگی پچھلی دفعہ ہم نے عبید کی بنائی تھی تو ابھی انشاءاللہ ابھی دکھائیں گے کہ امیر صاحب جو تھے ہمارے فیمس کریکٹر تبلیغ جماعت میں تو وہ کس طرح قبول ہوئے تھے وہ کس طرح آئے تھے اس کے بعد جو اور کو انہوں نے تبلیغ میں دعوت دی تھی تو انشاءاللہ ہمیں آپ کو بتائیں گے کہ ہم عاصم بھائی کس طرح آئے تھے تو دیکھتے رہے تھینک یو انہیں بول دو ہم آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لیں گے دین و یقین کی بات لگ سب اور کپا کر رہی ہے جب پکڑ کے مجھا دے دیا رہا ہے ہمیں بڑے ستاتش سٹ را ودی خدا دې سٹ ته فیمس شو خلق دې پیجن یو دا سٹ نه پیجن نه نه سیریس دې زیاته دې دا دا نه دې دا ریحان انت کې دفتر کې افس کې نه دې سټی کې دې رائټر دې زما باندې زما باندې خبرې کوي چې دې سي کیمرا سلو سلو را روانې چې پتا راشي دې باندې هغه ولګي خبر اوره دا دې مفيده کنه دا پټاره کراش اوور بکلاو کیو بس دا زمي کار دي خبر اوره مويزه جمول کې کار صحیح ټو ذکر اسکار کے ساتھ چلو نازک بیا اخري ڈائیلاگ دا بیا ذکر اسکار کے ساتھ چلو بہت نازک ہے ہاں وزے ما کنا ہاں نے میرا اسکول ہے ما جی سمرا بدل شمرے کنا زين زين اجي تنا بداسي ده غرو زيار داسي ده تخنت بس ده كان ده اكتنج كي اندر ده دماغ عندها بندا زي ده تو خان حسن جان تم سمجھ رہے تھے کہ کراچی جیتے گا جب ایک بار میں نے آپ کو بتا دیا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ٹھیک نہیں ہے امیر ہے اللہ نے ان کے دل میں کچھ ڈالا ہوگا تبھی مسکراتے ہوئے آگے بڑھے یا پیچھے کر رہا ہوں بھائی کے تو پڑھوں گا زندہ اگر ایکسیشن سے سینا کا کیا ہے نہ پلار تے پتہ تھا ویڈیو گان چھوڑے نو پلار میں تقریبا دو میں اس تو پس چھو کتو اب ما تو ہی ما تا کدے تا کدے تا کدے نو ما نہیں دس جی میں نے بنی مائنے نے دا ما سے گپ کی جوڑ کڑے بس چاو
اس چیز سے امپریس ہی کیوں؟ ایکشن فرحان بھائی، اگر میں اسے پیسوں سے امپریس کرتا تو شاید اس کے دل میں دین کی محبت نہ آتی. ستیل بسا کیمرا والا آڑی دی بروان شی اور اگر شیخ بتا فوکس کری جدی لگ سر بات روان بس دسے ہو کہا چھے دی دونے لائٹ ورکے خواہ پہلے با دے تو بلاٹ شی دے با فالو کم بیا با دلتا لگ سٹیو کم بیا با دے فالو کم دے لگو رشن آنی بس بورا زمتے ہیں آنی با دلتا نظام دلتا اوسا بس آنی با ملتا نراش دا پا کار دے جانا دیر را خاشا شیخ آقا ام دس اچھے کم دے کنا تا بوس گورا دس بولا رے کنا سبی نا دکھڑی ایسے مسکرار پاو پی کنا اگیا با بتا بو وان گو جاؤ یہاں سے السلام علیکم کیمرہ مین مارا ہو جی آپ لوگ کو لگا چلا جاؤ اللہ کیا لوگ تبلیغ میں نہیں آؤ گے ماشاء اللہ یار شیخ اللہ یار وہ ایکٹر ہے جا کرے واہ جان ادھر سے کو جان ادھر سے کو السلام علیکم گائز، تو ابھی رات کے بج رہے ہیں، میں آپ کو ٹائم بتاتا ہوں 12:30، اور ابھی یہ ویڈیو جو ہے نا وہ ختم ہوئی ہے، اور یہ ہمارے ساتھ جو ہے انبیانیبل شیخ انبیانیبل ٹائم ہے اس وقت، ہاں اس وقت انبیانیبل ٹائم ہے، اور ابھی تک ہم شوٹ کر رہے تھے، صبح 6 بجے کا اٹھا ہوا، پہلے ہم گئے تھے باکسنگ کرنے، اس کے بعد سے بس ابھی یہ ٹائم ہو رہا ہے کہ ہم ویڈیو بنا رہے ہیں، تو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے، اور بہت سارا پیار محبت سے، یہ اظہار بھائی ظاہر بھائی کے لیے بھی بہت سارا پیار محبت، کاشف بھائی کو تو آپ جانتے ہوں گے، اور یہ دانیال بھائی، اور یہ دا ون اینڈ اونلی ریحانو، اور یہ صوفی ہول سیل، یہ پوری ایک ٹیم ہے، یہ سب ٹیم ورک ہوتا ہے، ویسے گپ شپ نہیں ہوتا. منن.